جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی کو ٹینشن ہو, آج ٹینشن تو شاید سبھی کو ہے, ارے ہے کہ نہیں بھائی, ٹینشن کسی کو گھر کے بارے میں, کسی کو بیوی کے بارے میں, کسی کو بچوں کے بارے میں, کسی کو دکان کے بارے میں, کسی کو کاروبار کے بارے میں, لیکن قربان جاؤ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری بات فرمائی کہ اگر میرا کوئی امتی, ہمارے نبی نے فرمایا اگر میرا کوئی امتی صبح میں ایک درود پاک پڑھ لے, بس صبح میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے, رات کو سونے سے پہلے ایک درود پاک پڑھ لے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ساری فکروں کو دور کر دے گا, اللہ تعالیٰ اس کے سارے غموں کو دور کر دے گا, اللہ تعالیٰ اس کے سارے ٹینشن کو دور کر دے گا. تو ہمیں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا, رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا, بھائی سب پڑھیں گے انشاءاللہ, اور وہ درود پاک میں تین جملے, بھائی کتنے جملے, تین جملے یاد کرو گے انشاءاللہ. اور میرے دوستوں میں تو کہتا ہوں کہ دو جملے تو آپ کو ابھی یاد ہو جائیں گے, ایک جملے کے لیے تھوڑی محنت کرنی پڑے گی. ویسے الحمدللہ یہ درود پاک میں لے کر آیا ہوں اور حضرت مولانا حبیب صاحب کو دیا ہے, وہ انشاءاللہ یا تو بیان کے بعد یا جب چاہیں گے وہ تقسیم کریں گے. لیکن میرے دوستوں میرے پیاروں یہ درود پاک یاد کر لو, یہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا احسان ہے کہ آپ نے ایک ایسا درود پاک بتایا کہ صبح میں پڑھ لے رات کو پڑھ لے اللہ تعالیٰ تیری ساری فکروں کو دور کرے گا. تو بھائی یاد ہے انشاءاللہ. اور ایک عجیب بات بتاؤ میرے دوستوں, یہ درود پاک مجھے کیسے ملا, یہ درود پاک مجھے کیسے ملا؟ میں آپ کو صحیح کہتا ہوں, میں بہت سے درود پاک تلاش کر رہا تھا کہ مجھے ایسے درود پاک ملے جو پڑھنے میں چھوٹے ہو اور ثواب میں بہت زیادہ ہو, لیکن اس کے لیے میں ہمیشہ فکر میں رہتا کہ کوئی ایسا درود پاک ہو جو ہمارے نبی نے ٹینشن کو دور کرنے کے لیے, فکروں کو دور کرنے کے لیے بتایا, لیکن مجھے نہیں ملا. تقریباً رمضان کے بعد میرا ساؤتھ افریقہ کا سفر ہوا, رمضان کے بعد ساؤتھ افریقہ کا سفر ہوا, وہاں اسپنگو بیچ ایک جگہ ہے, وہاں کی جامع مسجد میں میں بیٹھا تھا, وہاں ہمارے دوست مولانا موسیٰ صاحب وہ بھی سامنے بیٹھے تھے, وہ بھی ماشاء اللہ درود پاک کی بڑی فکر کرتے, تو میں نے ان سے کہا کہ مولانا بہت تلاش کرتا لیکن کوئی ایسا چھوٹا درود پاک ملا ہے جس سے سارا ٹینشن دور ہوتا ہو. وہ اسی وقت کھڑے ہوئے اور گئے اپنے گھر, گئے اور ایک درود پاک لے کر آئے اور کہا کہ مولانا دیکھو یہ درود پاک, اس کا حوالہ بھی موجود ہے اور یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صبح ایک مرتبہ پڑھ لے رات کو ایک مرتبہ پڑھ لے اللہ تعالیٰ ساری فکروں کو دور کر دے گا. تو میرے دوستو یہ درود پاک, اس سے معلوم ہوتا ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پاک میں ہر غم کا علاج بتایا, میں بتایا کہ نہیں بتایا؟ اس لیے میں تو کہتا ہوں درود پاک وہ نعمت ہے کہ دنیا کی تکلیفیں ختم ہوگی اور آخرت کی منزلیں بھی آسان ہوگی انشاءاللہ. تو یہ درود پاک میں کتنے جملے ہیں, ساتھ میں کہو بھائی کتنے جملے, تین, سب یاد کرو گے انشاءاللہ. ہاں صبح میں ایک مرتبہ, رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ, یہ درود پاک. اور میں کہتا ہوں میرے دوستو ابھی یاد کر لو, اللہ تعالیٰ سب کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی پہلا جملہ اللہم صل علی سیدنا محمد, یاد ہو جائے گا نا پہلا جملہ, تو بہت آسان ہے. ساتھ میں اللہم صل علی سیدنا محمد, پہلا جملہ. دوسرا جملہ اس سے بھی آسان ہے اللہم صل علیہ وسلم, اللہم صل علیہ وسلم, اللہم صل علیہ وسلم, کتنے جملے ہو گئے؟ تیسرا جملہ, اس کو تھوڑا یاد کرنا پڑے گا میرے دوست, یاد کرو گے نا انشاءاللہ. پھر سے پہلے یہ دو جملے یاد کر لو, بہت آسان ہے اللہم صل علی سیدنا محمد, اللہم صل علیہ وسلم, وأذہب حزن قلبی فی الدنیا والآخرہ, تیسرا جملہ یاد کرنا پڑے گا وأذہب حزن قلبی فی الدنیا والآخرہ, وأذہب حزن قلبی فی الدنیا والآخرہ. تو صبح میں ایک مرتبہ, رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ. اس ویڈیو کو شیئر کریں اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دارالالفاق کو سبسکرائب کریں. شکریہ.